پھر زکات میں بھی جیسے آپ اس زمین پر بھی بیج ڈال سکتے ہیں، زمین بیج ڈالنے کے قابل ہے، اس زمین پہ بھی بیج ڈالیں، زمین بیج ڈالنے کے قابل ہے، اس زمین پر بھی بیج ڈال سکتے ہیں، زمین بیج ڈالنے کے قابل ہے، آپ ڈالیں گے تو وہاں کھیتی ضرور ہوگی، زمین اس قابل ہے کہ اس کے اندر بیج ڈالا جا سکتا ہے۔ لیکن اس زمین کی مٹی بڑی شاندار ہے، بہت زرخیز ہے، اور اس کی زمین کا پانی اس قدر اوپر نہیں ہے کہ اس میں زرخیزی زیادہ ہو، ہاں تو پھر قابل سب ہیں کاشت کی، لیکن کچھ زیادہ زرخیز ہیں، اس پر آنے والا پھل اور میٹھا اور جاندار اور بڑھیا ہوتا ہے۔ تو اسی کو قرآن نے یوں کہا کہ مثل الذین ینفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ، جب تم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہو نا تو اس کی مثال ایسی ہے جیسے تم نے ایک دانہ کاشت کیا، انبتت سبع، اس میں سے سات بالیاں نکلی، فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ، اور ہر بالی میں سو دانے نکلے، ایک دانے سے آپ کو 700 گنا، یعنی ایک دانے سے آپ کو 7 دانے ملے، اسی طرح ایک جگہ خرچ کرنے کی ایسی ہے کہ ایک سے 700 گنا ملتا ہے۔ فرمایا بس کوئی نہیں، واللہ یضاعف لمن یشاء، بعض زمینیں اس سے بھی زیادہ زرخیز ہوتی ہیں، اور وہاں خرچ کرو گے تو اللہ اتنا دے گا کہ بس اللہ ہی جانتا ہے، پھر 7 گنا کا پابند بھی کوئی نہیں۔ یہ وہ کون سی جگہ ہیں جہاں دین کی اشاعت ہوتی ہے، دین کی حفاظت ہوتی ہے، صدقہ جاریہ بنتا ہے۔ جتنا مصرف بڑھیا ہوگا، جتنا مصرف بڑھیا ہوگا، اور جب تک اس مصرف کی برکت سے دین کی حفاظت، دین کی اشاعت ہوگی، ہاں اسی قدر اس کا اجر و ثواب بھی بڑھتا چلا جائے گا۔ دونوں آدمی مستحق ہیں، ایک نمازی ایک بے نمازی ہے، لیکن دونوں کی زمین ایسی ہے کہ خرچ کریں گے تو خرچ زکات کا فریضہ ادا ہو جائے گا، لیکن ظاہر ہے بے نمازی اور نمازی کی دونوں کی زمین تو ایک جیسی نہیں ہے نا۔ فرما بردار اور نافرمان دونوں زکات کے مصرف ہیں، لیکن دونوں کے خرچ میں تو فرق ہوگا کہ کون سی زمین کتنی زرخیز ہے۔ اسی طرح متقی پرہیزگار اور اللہ کا نافرمان جس کی زندگی میں نماز کوئی نہیں، خرچ کریں گے دونوں زمین ایسی ہیں کہ بیج ڈالا جا سکتا ہے، لیکن زرخیزی میں فرق ہے، زرخیزی میں فرق ہے۔ تو جو جتنا بڑے مصرف میں خرچ کرتا ہے، اتنا ہی اس کا پھل اور اس کی آمدنی بڑی ہوتی ہے۔